إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاء سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله قليلا ما تذكرون. حضرات، ابھی میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد 20ویں پارے کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ امن یجیب المضطر اذا دعاه، وہ کون سی ذات ہے جو پریشان حال کی پکار کو سنتی ہے جبکہ وہ اس کو پکارے، ویکشف السوء، اور جو ذات کے بندوں کو لاحق تکلیفوں کو اور مشقتوں کو دور کرتی ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں زمین کا جانشین بناتی ہے. اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، بتاؤ کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہو سکتا ہے؟ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، بہت کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو. یہ آیت مکی زندگی کے حالات کے تناظر میں نازل ہوئی تھی. مکی زندگی میں جہاں صحابہ مظلوم تھے، ستائے گئے، پریشان حال تھے، مجبور تھے، تو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پریشانیوں میں گھر کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کر رہے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے روشن مستقبل کے حوالے سے بہت ساری امیدیں لگائے ہوئے تھے. اس وقت اللہ نے اپنی نصرت، اپنی مدد اور اپنی تائید کا وعدہ کرتے ہوئے یہ آیت نازل فرمائی کہ اللہ ہی کی ذات ہے کہ جب بندہ پریشانیوں میں، مصیبتوں میں، آزمائشوں میں مبتلا ہو کر اس کو پکارتا ہے، تو اللہ بندے کی پکار کو سننے کے بعد اسے جو تکلیف لاحق ہے، اسے جو مصیبت لاحق ہے، وہ جن امتحانات سے گزر رہا ہے، اللہ ان امتحانات سے بندے کو باہر نکالتا ہے. اتنا ہی نہیں، وہ یجعلکم خلفاء الارض، تمہیں زمین کا جانشین بناتا ہے. ایک بہت بڑی پیشن گوئی اس آیت میں تھی. آج تم مکے میں بے بس ہو، مظلوم ہو، مجبور ہو، تمہاری یہ دعائیں جو آج تم کر رہے ہو، یہ دعائیں تمہیں ان آزمائشوں سے نکالیں گی، اور یہ دور آئے گا کہ اس زمین پر تمہارا سکہ چلے گا، تمہارا اقتدار ہوگا، تم زمین کے خلیفہ ہوگے، زمین میں تمہیں خلافت ملے گی. الہم مع اللہ، یہ سب کرنے والی ذات اللہ ہی کی ذات ہے، تو کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہو سکتا ہے؟ حضرات، یہ آیت ایک بہت بڑا پیغام دیتی ہے کہ امت مسلمہ اپنی اجتماعی زندگی میں جن اجتماعی امتحانات سے اور آزمائشوں سے گزرتی ہے، ان اجتماعی آزمائشوں سے نکلنے کا ایک بہت بڑا راستہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنا ہے. آزمائشوں میں گھرنے کے بعد، مصیبتوں میں گھرنے کے بعد، امت کے افراد اگر گریہ و زاری کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کے مانگیں گے، دعائیں کریں گے، اللہ لوگوں کی دعاؤں کو، اللہ تعالیٰ بندوں کو
نامراد نہیں کرتا ہے، اللہ بندوں کی دعائیں سنتا ہے اور ان کی ان دعاؤں کے سبب اللہ مشکلات سے باہر نکالتا ہے۔ حضرات، دعا اپنی جگہ ایک افضل ترین عبادت ہے، اور جہاں افضل ترین عبادت ہے وہیں ہمارے زندگی کا ایک بہت بڑا ہتھیار بھی ہے۔ دعا سے جہاں اللہ کی عبادت ہوتی ہے، دعا سے وہیں ہماری اور آپ کی زندگی کی الجھنیں حل ہوتی ہیں اور ہماری اور آپ کی زندگی کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ اسی لیے شریعت کی تعلیم ہے، حالات کتنے ناگفتہ کیوں نہ ہو، حالات کتنے کٹھن کیوں نہ ہو، حالات کتنے آزمائش بھرے کیوں نہ ہو، حالات کتنے نامساعد کیوں نہ ہو، حالات کتنے ناموافق کیوں نہ ہو، حالات کتنے چیلنجز بھرے کیوں نہ ہو، ایک ہو سکتا ہے کہ حالات کا مقابلہ کرنے کی طاقت تمہارے اندر نہ ہو، لیکن ایک کام ہے، اسے کبھی نہیں چھوڑنا کہ حالات کے آگے ہتھیار نہ ڈالو اور اللہ رب العالمین سے ان حالات میں دعا کرنا نہ بھولو، مانگنا نہ بھولو۔ نامساعد حالات میں، ناموافق حالات میں تمہاری دعائیں امید کی کرن جو ہے پیدا کرتی ہیں، تمہاری دعاؤں سے جہاں راستے نہیں ہوتے ہیں وہاں راستے کھل جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے کہ اب دشمن تمہارا ناقابل تسخیر ہے بظاہر، دشمن تمہارا بڑا پاورفل ہے، صحیح، لیکن دعا تو کر سکتے ہو۔ صحیح و ترغیب کے حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا، اعجز الناس من عجز عن الدعاء، سب سے زیادہ مجبور انسان وہ ہے جو دعا کرنے سے بھی مجبور ہو، سب سے زیادہ لاچار انسان وہ ہے جو دعا کرنے سے بھی لاچار ہو، سب سے زیادہ بے بس انسان وہ ہے جو دعا کرنے سے بھی بے بس ہو۔ مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے تم کوئی اور تدبیر کر سکو نہ کر سکو، دعا تو کر سکتے ہو، دعا تو کرنا ہی ہے۔ اس سے زیادہ بے بس، اس سے زیادہ مجبور، اس سے زیادہ لاچار اور اس سے زیادہ کمزور کوئی نہیں جو دعا بھی کرنا نہ جانتا ہو۔ یہ حدیث ہمیں تعلیم دیتی ہے، ترغیب دیتی ہے کہ حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو، حالات کے آگے ہتھیار نہ ڈالتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، گڑ گڑانا چاہیے اور دعائیں کرنا چاہیے۔ اور یاد رکھیے، اللہ کا قانون ہے جو قرآن مجید کی دسیوں آیتوں میں بیان کیا گیا ہے، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت اور اللہ کی دائید ایسے ہی نہیں آتی، وہ بڑے صبر کے بعد آتی ہے، بڑے امتحان کے بعد آتی ہے، بڑی دعاؤں کے بعد آتی ہے، بڑی مناجات کے بعد آتی ہے، گریہ و زاری کے بعد آتی ہے، عاجزی و انکساری کے بعد آتی ہے، رونے اور دھونے کے بعد آتی ہے۔ جب اجتماعی سطح پر امت میں دعا و مناجات اور گریہ و زاری کا ایک ماحول بنے گا، تب اللہ رب العالمین کی نصرت ساتواں آسمان سے نازل ہوگی۔ قرآن نے کہا، فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا، فلولا اذ جاءہم بأسنا، کہ ہم اپنے بندوں کو چھوٹے چھوٹے عذابات میں مبتلا کرتے ہیں، آخری اور فائنل عذاب دینے سے پہلے انہیں سدھارنے کے لیے ہم چھوٹے چھوٹے عذابات لاتے ہیں، مگر جب یہ عذابات آتے ہیں افسوس اس بات پر ہے، عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد بھی میرے بندے مجھ سے مانگتے نہیں، عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد بھی میرے بندے گریہ و زاری کرتے نہیں، عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد بھی میرے بندے تضرع کرتے نہیں، عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد بھی میرے بندے روتے نہیں، عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد بھی بندے میرے سامنے ہاتھ پھیلاتے نہیں۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، اللہ نے کہا فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا، ایسا کیوں نہ ہوا کہ جب میرا عذاب آ گیا یہ روئے ہوتے، یہ دعائیں کیے ہوتے، یہ گڑ گڑائے ہوتے، ان کا یہ رونا، ان کا یہ گڑ گڑانا میرے عذاب کو ان سے ٹال دیتا، ڈھکیل دیتا، دور کر دیتا۔ ولیکن قست قلوبہم، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کے دل سخت ہو چکے ہیں، عذاب کا کوڑا برسنے کے باوجود یہ جاگتے نہیں ہیں۔ وزین لہم الشیطان ما کانوا یعملون، اور شیطان نے ان کی بدعمالیوں کو، جن بدعمالیوں میں صبح و شام یہ مبتلا ہے، مزین کر دکھایا ہے، اور اپنی معصیت و نافرمانی کی زندگی ہی کو ایک کامیاب زندگی سمجھ بیٹھے ہیں۔ حضرات، یاد رکھیے، ہماری اپنی انفرادی زندگی ہو یا ہماری اپنی قومی اور اجتماعی زندگی، دعا ہماری اجتماعی اور انفرادی زندگی کی ہر قسم کی الجھنوں کا حل ہے۔ دشمن کی تدبیروں کو ناکام بنانے کا سب سے مؤثر ذریعہ دعا ہے، دشمن کی سازشوں کو ناکام کرنے کا سب سے مؤثر ہتھیار دعا ہے۔ دعا کی وجہ سے ہم ہر مشکل سے نکل سکتے ہیں، دعا کی وجہ سے ہمارے دشمن کی ہر تدبیر ناکام ہو سکتی ہے۔ اور انبیاء اور رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی سیرتیں پڑھو، پیارے نبی کی حیات طیبہ کا مطالعہ کرو، انبیاء
انبیاء کی سیرت بتاتی ہے، وہ اپنی انفرادی زندگی میں یا اپنی امت کی قومی زندگی میں پیغمبر جن امتحانات سے گزرتے تھے، اللہ اکبر، آپ دیکھیں یہ قدم قدم پر نبی دعا کرتا ہے، قدم قدم پر رسول ہاتھ پھیلاتا ہے، قدم قدم پر رسول کے لیے وزاری کرتا ہے۔ آئیے میں کچھ نمونے پچھلے پیغمبروں کی زندگیوں سے اور کچھ نمونے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے آپ کے سامنے پیش کروں کہ مختلف قسم کے چیلنجز اور حالات کا مقابلہ دعاؤں سے کیسے کرتے تھے پیغمبر۔ سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام، 950 سال، 950 سال کی تبلیغ، 950 سال کی محنت، 950 سال کی کوشش، اور نتیجہ کیا؟ 83 افراد سے کچھ زیادہ لوگ بس ایمان لائے، پوری کوشش کر چکے، مایوس ہو گئے، نامراد ہو گئے، اب لگا کہ یہ جو موجود ہے نسل اس میں کوئی ایمان لانے والا نہیں۔ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، اور یاد رکھو دعائیں گنٹھوں کی نہیں، دل سے ہو، خلوص کے ساتھ ہو، اخلاص کے ساتھ ہو، تڑپ کے ساتھ ہو، ادب کے ساتھ ہو، سلیقے کے ساتھ ہو، قرینے کے ساتھ ہو۔ آپ کی دعا کے 2-4 جملے قوموں کی قسمت کو بدلنے کے لیے کافی ہیں۔ ایک طوفان آیا، کیسا طوفان؟ انسانی تاریخ کا سب سے عظیم طوفان، اور پرانی مجید کے الفاظ میں اس طوفان کی ایک ایک موج بھی ایک پہاڑ کے برابر ہوتی تھی۔ ونادا نوح ابنہ، اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود میں فرمایا، فی موج کل جبال وہی تجری بہم فی موج کل جبال، کشتی حضرت نوح علیہ السلام کو لیے ہوئے، اہل ایمان کو لیے ہوئے، ایسی موجوں کا مقابلہ کرتی ہوئی چل رہی تھی، ایک ایک موج بھی پہاڑ کی مانند۔ اور آپ جانتے ہیں یہ طوفان حضرت نوح علیہ السلام کی ایک دعا کے بعد آیا، جس دعا کو اللہ نے سورہ قمر میں نقل کیا۔ پیغمبر مایوس ہو چکا، پیغمبر پوری کوشش کر چکے، پیغمبر پوری طرح سے تھک چکے، پیغمبر کو اب قوم سے کوئی امید نہ رہی، پیغمبر کی زبان سے دعا نکلی اور کوئی لمبی چوڑی دعا نہیں، گن لو صرف 3 الفاظ ہیں، 3 لفظ ہیں، 3 ورڈ ہیں بس اس دعا کے اندر۔ فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر، فدعا ربہ، نوح علیہ السلام نے بے بس ہو کے رب کو پکارا، کہا انی مغلوب فانتصر، اے اللہ میں بے بس ہو چکا ہوں، اب تو ہی نمٹ لے، اب تو ہی بدلہ لے۔ 3 الفاظ پر مشتمل دعا، اور اس دعا نے کیا رنگ دکھایا؟ قرآن کہتا ہے، ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر، کہ اس دعا کے فوراً بعد آسمان چھلنی بن گیا، زمین چشموں میں تبدیل ہو گئی، آسمان سے بھی پانی برس رہا ہے، زمین سے بھی پانی ابل رہا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ قوم پوری انسانی تاریخ کے سب سے عظیم طوفان میں ڈبو دی گئی۔ اس دعا نے، 3 لفظوں پر مشتمل دعا نے، جسے اگر لکھیں تو آدھی سطر بھی نہیں، پو سطر بھی مشکل سے ہوگی، اس دعا نے انسانی تاریخ کا سب سے عظیم طوفان برپا کیا۔ حضرات، تو انبیاء رسول علیہم السلام قومی زندگی میں، انفرادی زندگی میں دعاؤں کا سہارا لیتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھو، مدین پہنچتے ہیں، نیا شہر، اجنبی شہر میں ایک اجنبی مسافر ہے موسیٰ علیہ السلام، وہ نہ مدین میں کسی کو جانتے ہیں، نہ مدین والوں میں سے کوئی ان کو جانتا ہے، کیسے شناسائی پیدا کریں، کون انہیں کھلائے گا، کون انہیں پلائے گا، کون انہیں سہارا دے گا، کون انہیں ٹھکانہ فراہم کرے گا، بڑے چیلنجز ہیں موسیٰ علیہ السلام کے سامنے۔ مدین پہنچتے ہیں، لیکن وہ ایک نبی ہیں، ایک رسول ہیں، وہ جانتے ہیں کہ جہاں راستے پورے بند ہوں، جہاں راستے پورے مسدود ہوں، وہاں اگر راستہ پیدا کرنا ہے تو ڈائریکٹ اللہ کو پکارنا ہے۔ سورہ قصص میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا نقل کی ہے کہ فسقا لہما ثم تولا الی الظل فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا تھی، اے اللہ آج جو بھی خیر تو نازل کرے، جو بھی بھلائی تو نازل کرے، آج میں تیرے خیر کا محتاج ہوں، تیری بھلائی کا محتاج ہوں، کہیں سے کوئی راہ پیدا کر دے۔ یہ دعا ہوئی اور ادھر راہیں کھلیں، جن بچیوں کے، جانوروں کو موسیٰ علیہ السلام نے سیراب کیا تھا، ان بچیوں کے باپ نے ایک بچی کو بھیجا کہ جاؤ اس اجنبی مسافر کو ڈھونڈ لاؤ جس نے کہ ہماری مدد کی، اجنبی ہے، اس کی مہمان نوازی کرنا، اسے سہارا دینا ہمارا فرض بنتا ہے، اور وہ
نوبت سی آئی موسیٰ علیہ السلام کو لے گئی. تو حضرات انبیاء اور رسول علیہ السلام اپنی نجی اور ذاتی زندگی کے مسائل بھی اور اپنی قومی زندگی کے مسائل بھی وہ دعاؤں سے حل کرتے تھے. پیارے نبی کی حیات طیبہ اگر آپ مکی زندگی سے پوری مدنی زندگی 23 سال اگر دیکھیں گے, قدم قدم پر دعا ہتھیار کیسے بنتی ہے اور دعا کے ہتھیار کو کیسے چلانا چاہیے, دعا کے ہتھیار کو کیسے یوز کرنا چاہیے, کیسے استعمال کرنا چاہیے, یہ پیارے نبی کی زندگی سکھائے گی. کتنے موقعوں پر جب حالات بے قابو ہوئے آپ نے فوراً دعا کا سہارا لیا اور دعا نے فوراً رنگ دکھایا اور فوراً آپ جس مسئلے کے لیے دعا کے جو مسئلہ حل ہوتا ہے. مشرکین کی سرکشی بے انتہا بڑھ رہی تھی, مشرکین کی شرارتیں بڑھتی جا رہی تھیں, مشرکین اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے تھے. پیارے نبی نے سوچا کہ ان کی سرکشی کو کچلنا ہے, ان کی سرکشی کو کچلنا ہے, ان کے غرور کو کچلنا ہے. پیارے نبی کے ہاتھ اٹھ گئے, پیارے نبی نے اللہ سے دعا کی, اللہم اعنی علیہم بسبع کسبع یوسف, بخاری کی روایت ہے, اے اللہ ان مشرکین مکہ کے مقابلے میں, ان کفار قریش کے مقابلے میں میری مدد فرما. یہ قحط سالی کے ذریعے سے جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر پر 7 سال کی قحط سالی آئی, اے اللہ ایسی قحط سالی کے ذریعے میری مدد فرما اور ان کافروں اور مشرکین کی سرکشی کو کچل کے رکھ دے. دعا قبول ہوئی, دعا قبول ہوئی. مکے والوں پہ ایسا قحط مسلط ہوا, ایسا قحط مسلط ہوا, درخت کے پتے انہوں نے کھائے, چمڑے انہوں نے کھائے, اور بھوک کی شدت کا یہ عالم ہوا کہ وہ آسمان کی جانب نظر اٹھاتے, شدت بھوک کی وجہ سے انہیں ہر طرف دھواں ہی دھواں نظر آتا تھا. اور یہ آزمائش اتنی بڑی, ابو سفیان جو اس وقت ایمان ابھی نہیں لائے تھے, دشمن رسول تھے, نہ صرف دشمن رسول تھے بلکہ آپ کے دشمنوں میں صف اول کے پہلے دشمن تھے, آپ کا سب سے بڑا دشمن مجبور ہو کر, عاجز ہو کر, بے بس ہو کر مدینہ آتا ہے, پیارے نبی کے پاس آتا ہے. کس لیے؟ انہیں معلوم ہے کہ یہ قحط سالی عذاب ہے جو پیارے نبی کی دعا کی وجہ سے ان پر مسلط ہے, اور اس کو ٹالنے کا واحد ذریعہ یہ ہے یہی نبی پھر سے دعا کرے. ابو سفیان پیارے نبی کی خدمت میں آئے, آ کے کہا, یا محمد اسألک باللہ والرحم, اسألک باللہ والرحم, اے محمد ایک تو اللہ کا واسطہ اور دوسرے تمہارے اور ہمارے درمیان جو رشتہ داری ہے اس رشتہ داری کا واسطہ, اللہ اور رشتہ داری کا واسطہ دے کے میں تم سے ریکویسٹ کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں, دعا کر دو کہ یہ قحط سالی ہم سے دور ہو جائے, بڑی آزمائش بن گئی ہے زندگی. پیارے نبی نے اس وقت ان کی درخواست منظور کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا کی اور آپ کی دعا سے قحط سالی کے یہ بادل ان سے ہٹے. مسلمانوں پہ جب بھی ظلم ہوتا, صحابہ جب بھی کہیں ستائے جاتے, خاص طور پہ کوئی بہت بڑا ظلم ہوتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً دو قنوت نازل کا اہتمام کرتے جو کہ دعا ہے. جس قنوت نازلہ میں آپ مظلوم اور کمزور مسلمانوں کے یہ حق میں نام لے کے دعا کرتے تھے اور ظالم کی بربادی کی بددعا کرتے تھے. مکے میں کچھ ضعیف مسلمان تھے, کمزور مسلمان تھے, ایمان لا چکے تھے, مکے والے انہیں ہجرت کرنے نہیں دے رہے تھے, مکے والوں نے انہیں مکے میں محصور کر رکھا تھا, انہیں چھوڑ نہیں رہے تھے, اور ان کے دل مدینے میں اٹکے ہوئے تھے گرچہ وہ مکے میں تھے. پیارے نبی ان ضعیفوں, ان کمزوروں, ان نادار مسلمانوں کے حق میں آپ نے نماز میں نام بنام ان کا نام لے کے آپ نے دعا کی, اللہم انجل ولید ابن الولید, اللہم نجی سلمت ابن ہشام, اللہم نجی عیاش ابن ابی ربیعہ, اللہم نجی المستضعفین من المؤمنین, اللہم اشدد وطأتک علی مضر. اے اللہ ولید بن ولید کو کفار کے نرغے سے نجات دلا دے, اے اللہ سلمہ بن ہشام کو کفار کی جیل سے چھٹکارا دلا دے, اے اللہ عیاش بن ابی ربیعہ کو کفار کے قبضے سے نجات دلا دے, اے اللہ مسلمان جو کمزور ایمان والے مشرکین کے چنگل میں گرفتار ہیں, اے اللہ انہیں رہائی نصیب فرما, اللہم اشدد وطأتک علی مضر, اے اللہ اپنی گرفت مضر کے کافروں پر سخت سے سخت کر دے. یہ آپ قنوت نازلہ میں مظلوم مسلمانوں کا نام لے کے آپ دعا کرتے تھے, اور وہیں جو مشرک قبائل تکلیف دیتے تھے, ظلم کرتے تھے, ان کا نام لے کر ان پہ بددعا کرتے تھے. سیرت کے واقعات میں
آپ کو معلوم ہے وہ ایک بہت بڑا سانحہ یہ آیا تھا، مشرکین کے دو قبیلوں نے، رعل اور زکوان دو قبیلے تھے، انہوں نے ایک سازش کی، پیارے نبی کے پاس آ کر اسلام لانے کا ڈھونگ رچایا، اور ان کی تربیت کے لیے پیارے نبی نے 70 صحابہ روانہ کیے، اور یہ 70 کے 70 صحابہ حافظ قرآن تھے، علماء تھے، ان لوگوں نے یہ 70 صحابہ کو یہ لے گئے، اور اپنے علاقوں میں جانے کے بعد غدر کیا، دھوکہ دیا، اور 70 کے 70 صحابہ کو شہید کر ڈالا۔ اس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت دکھی ہوئے، غمزدہ ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 500 نمازوں کے بعد، رکوع کے بعد آخری رکعت میں قنوت نازلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، ان قبیلوں کا نام لے کر بد دعا کرتے تھے۔ تو اس طرح حضرات مشکل حالات میں جب مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہے، مظلوموں کے حق میں دعا کرنے کے لیے، ظالم کی تباہی اور بربادی کے لیے، اور ظالم کو انجام تک پہنچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں کا سہارا لیا کرتے تھے۔ وقت کے حکمرانوں کو آپ نے خطوط لکھے، اسلام کی تبلیغ کرتے ہوئے، اسلام کی دعوت دیتے ہوئے، آپ کے زمانے کے جتنے مشہور حکمران تھے، مصر کے بادشاہ کو خط لکھا، روم کے بادشاہ کو خط لکھا، ایران کے بادشاہ کو خط لکھا، وقت کے سارے حکمرانوں کو آپ اسلام کی دعوت دیتے ہوئے مخاطب ہوئے صلح حدیبیہ کے بعد، اور اس دعوت کا نتیجہ الگ الگ نکلا۔ اس میں سب سے جو جس نے آپ کے ساتھ بے ادبی کی، گستاخی کی تھی، وہ تھا ایران کا بادشاہ، اور ایران اس وقت سپر پاور ملک تھا، قیصر اور کسرا، روم اور ایران وقت کی دو سپر پاور طاقتیں تھیں۔ آپ نے اس وقت کی سپر پاور طاقتوں سے بھی مخاطب ہو کے کہا اسلم تسلم، سلامتی چاہتے ہو مسلمان ہو جاؤ، اسلام قبول کر لو۔ اسی لہجے میں آپ سارے حکمرانوں سے مخاطب ہوئے۔ ایران کے بادشاہ کسرا کے پاس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خط پہنچا، اس نے آپ کے خط کے ساتھ، آپ کے قاصد کے ساتھ بے ادبی کی، گستاخی کی، اس نے خط پڑھا، پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو پھاڑ ڈالا، اور آپ کو جیسے ہی پتا چلا پیارے نبی کو کہ کسرا نے آپ کے خط کو پھاڑا ہے، آپ نے کہا کہ جس طرح اس نے مزق رسالتی مزق اللہ ملکہ، جس طرح اس نے میرے خط کو پھاڑا ہے، اے اللہ اس کی مملکت کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈال۔ مزق اللہ ملکہ، تین الفاظ، مزق اللہ ملکہ۔ ادھر پیارے نبی کی دعا ہوئی، اور ادھر یہ ہوا، اللہ نے اس کے بیٹے کو، خود اس کا بیٹا تھا کسرا کا، شیروائی اس کا نام تھا، وہ اپنے باپ کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا، بالآخر اسی کے بیٹے نے اپنے باپ کسرا کا قتل کر ڈالا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے عہد فاروقی میں تو ایران پورا کا پورا مسلمانوں کے ماتحت آ ہی گیا۔ تو اس طرح پیارے نبی نے وقت کے سب سے بڑے تاجدار اور بادشاہ کا خاتمہ اپنی دعا سے کیا، اور وقت کی سپر پاور طاقت کے حکمران کا خاتمہ پیارے نبی کی ایک دعا سے ہوا، جو تین الفاظ پر مشتمل تھی کہ مزق اللہ ملکہ، جیسے میرے خط کو اس نے پھڑا، اللہ اس کی مملکت کے ٹکڑے کر ڈالے، اور اس کی حکومت کے اللہ تعالیٰ تو ٹکڑے کر ڈالے۔ احزاب کا موقع ہے، غزوہ خندق جسے کہتے ہیں سیرت میں، غزوہ احزاب کا موقع ہے، بڑا نازک موقع تھا، نازک اس لیے کہ بظاہر دشمن ایک ناقابل تسخیر فوج لے کے آیا تھا، 10,000 سے زائد کی تعداد میں مشرک آئے تھے، اور یہ پہلا موقع تھا کہ مسلمانوں کے دو بڑے دشمن مل گئے تھے، یہود اور مشرکین۔ اس سے پہلے یا تو یہودیوں سے علیحدہ جنگ ہوتی یا مشرکین سے الگ جنگ ہوتی، لیکن یہ موقع ایسا تھا کہ یہاں یہ دونوں دشمن مل گئے، یہود اور مشرک، اور مل کر مدینے پر حملہ آور ہو گئے، 10,000 سے زائد کی فوج لا لیے، بظاہر ایک ناقابل تسخیر فوج تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جو آزمائش کی گھڑی تھی، قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا ہے، اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنونا هنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا۔ اے مسلمانوں، یاد کرو اس گھڑی کو، اور یاد کرو ان لمحات کو جب تمہارا دشمن تمہارے پاس، تمہارے اوپر سے بھی آ گیا، تمہارے نیچے سے بھی آ گیا، جب تمہاری نگاہیں پتھرا گئیں، جب تمہارے کلیجے موکو آ گئے۔ ہنالک ابتلی المؤمنون، اور یہ وہ گھڑی تھی جہاں اہل ایمان آزمائے گئے، وزلزلوا زلزالا شدیدا، اور یہ وہ گھڑی تھی جہاں مسلمان جھنجھوڑ دیے گئے۔ اس نازک گھڑی میں جہاں پیارے نبی نے تدبیر کی، منصوبہ بندی کی، تدبیر اور منصوبہ بندی کے ساتھ ساتھ آپ نے دعاؤں کا سہارا لیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پہ اس وقت یہ دعا تھی،
اللهم منزل الكتاب، اللهم منزل الكتاب، سريع الأحزاب، اهزم الأحزاب وزلزلهم. اے اللہ، کتابوں کو اتارنے والی ذات، جلد سے جلد حساب لینے والی ذات، اے اللہ ان دشمنوں کی فوجوں کو، دشمنوں کے لشکروں کو شکست دے دے. وزلزلہم، اے اللہ ان کی صفوں میں زلزلہ برپا کر دے. اور آپ نے دیکھا پیارے نبی کی اس تدبیر اور پیارے نبی کی اس دعا کا اثر کیسے ہوا. 10,000 کی فوج پوری تیاری کے ساتھ آتی ہے اور ایک مسلمانوں کا ایک پائی کا بھی نقصان وہ نہیں کر پاتی ہے، نہ مراد لوٹتی ہے، ناکام لوٹتی ہے. ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا وکف اللہ المؤمنین القتال وکان اللہ قویا عزیزا. کہ اللہ نے کافروں کو ان کے غیظ و غضب سمیت لوٹا دیا، ان کے غصے کے ساتھ لوٹا دیا. لم ینالوا خیرا، اتنی بھاری تعداد میں آ کر، اتنی تیاری کے ساتھ آ کر بھی کچھ انہیں ملا نہیں. وکف اللہ المؤمنین القتال، اس لیے ملا نہیں کہ اہل ایمان کی جانب سے اللہ اس جنگ میں کافی ہو چکا تھا. کہ وکف اللہ المؤمنین القتال وکان اللہ قویا عزیزا. اور اس وقت کفر کی طاقت ایسے ٹوٹی تھی کہ اس دن پیارے نبی نے فرمایا تھا کہ آج کے بعد الان نغزوہم ولا یغزوننا، آج کفر کی طاقت ایسے ٹوٹی ہے، آج کے بعد کفر میں یہ ہمت نہیں کہ آگے بڑھ کے ہم پہ حملہ کرے، آج کے بعد ہوگا یہ کہ ہم آگے بڑھ کے ان پہ حملہ کریں گے. اللہ رب العالمین، بندے جب اس سے مانگتے ہیں، اس کے ہو جاتے ہیں، اس کے در پہ جھک جاتے ہیں، تدبیر بھی کرتے ہیں، کوشش بھی کرتے ہیں، ساتھ میں دعائیں بھی کرتے ہیں، رب العالمین اپنے بندوں کو کبھی نامراد نہیں کرتا ہے. حضرات، جیسے ہم نے اس سے پہلے بتایا، اس سے پہلے دو چار خطبوں پہلے، مشکل حالات میں لاکھ آپ کے پاس تدبیریں ہوں، لاکھ آپ کے پاس وسائل ہوں، لاکھ کامیابی کی امیدیں ہوں، دعا کرنا کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے، دعا کرتے رہنا چاہیے. بدر کی مثال ہم نے دی تھی آپ کے سامنے، جنگ بدر کل ہونے والی ہے اور آج آسمان سے آنے والی وحی نے پیارے نبی کو کل کی جنگ کا انجام کیا ہونے والا ہے سب بتا دیا تھا. کیسے بتا دیا تھا؟ مسلمان فتح یاب ہونے والے ہیں، کافر شکست کھانے والے ہیں. اور وحی الہی نے اتنا کلیئر میسج دیا تھا، آپ نے جنگ سے ایک دن پہلے بدر کے میدان میں میدان کی جانب اشارہ کر کے صحابہ سے کہا تھا، دیکھ لینا کل یہاں ابو جہل کی لاش پڑی رہے گی، کل یہاں فلاں کافر کی لاش پڑی رہے گی، کل فلاں یہاں کافر کی لاش پڑی رہے گی. اتنا یقین، پیشن گوئی آ چکی اور آپ صحابہ کو سنا چکے، اور اس کے باوجود دعا و مناجات کا کیا حال ہے؟ جب رات ہوئی نا، دن میں آپ نے بشارت سنائی اور جب رات ہوئی تو صورتحال یہ ایک، اللہ اکبر، پیارے نبی میدان بدر میں کھڑے ہوئے قبلہ رو ہو چکے ہیں، دونوں ہاتھ اٹھا چکے ہیں، زار و قطار رو رہے ہیں، گریہ و زاری کر رہے ہیں، آپ کی چادر مبارک بار بار گر جا رہی ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بار بار چادر اٹھا کے آپ کو اڑا رہے ہیں، آپ کی زبان پہ یہ دعا ہے، اللہم انجز لی ما وعدتنی، اللہم ان تہلک هذه العصابہ فلن تعبد فی الارض. اے اللہ، تو نے نصرت و مدد کے جو وعدے کیے ہیں پروردگارہ، وہ گھڑی آ چکی ہے، آج ہمیں تیری مدد کی ضرورت ہے. اے اللہ، یہ مٹھی بھر جماعت جو آج میرے ساتھ ہے، اگر آج یہ ہلاک ہو گئی، ختم ہو گئی، کل زمین میں تیری عبادت کرنے والا کوئی باقی نہیں رہے گا. اے اللہ، مدد فرما دے. گریہ و زاری میں مصروف ہیں، زارو قطار رو رہے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے دیکھا نہ گیا، پیچھے سے چمٹ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہنے لگے، یا رسول اللہ کفاک مناشدتک ربک. اے اللہ کے نبی، کیوں اتنا پریشان ہیں، کیوں اتنی گریہ زاری کر رہے ہیں؟ اللہ ہرگز آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. حضرات، غور کرو، فتح و نصرت کی بشارت مل چکی ہے، آسمان سے آنے والی وحی نے کامیابی کی بشارت سنا چکی ہے، اور اتنا یقین ہے کہ آپ نے جگہ کی تعین کے ساتھ بتایا ہے کہ کس کافر کی لاش کہاں پڑی رہے گی، اور اس کے باوجود دعا و مناجات کا یہ عالم ہے. پتا چلا کہ دعا کو کبھی فراموش نہیں کرنا چاہیے، دعا کا سہارا کبھی نہیں بھولنا چاہیے، دعا کا ہتھیار کبھی ہمارے ہاتھ سے چھوٹنا نہیں چاہیے. مانگتے رہنا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے. حضرات، اس وقت ہمارا ملک ہندوستان جن حالات سے گزر رہا ہے،
اور ہم مسلمان، ہم مسلمان ہی نہیں بلکہ اس ملک کی ایک بڑی تعداد، اس ملک کی نچلی ذاتیں جن آزمائشوں سے گزر رہی ہیں، جن امتحانات سے گزر رہے ہیں، جیسی ناپاک سازشیں یہاں کے اصحاب اقتدار اور اہل اقتدار کر رہے ہیں، ان سازشوں کا مقابلہ کرنے کے لیے جو تدبیریں ہو رہی ہیں ہوتے رہنے دیجئے، جو منصوبہ بندیاں ہو رہی ہیں ہوتی رہیں، لیکن یاد رہے مومن ہونے کی حیثیت سے، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارے لیے اور آپ کے لیے، ہندوستان بھر کے مسلمانوں کے لیے اور دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے ضروری ہے ان مشکل حالات میں دعاؤں کا سہارا لینا نہ بھولیں. واللہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر ہماری صفوں میں ایک بندہ مومن بھی ایسا نکل جائے جو مستجاب الدعوات ہو، جس کی دعاؤں کی اللہ کے پاس قیمت ہو، ایسے ایک مستجاب الدعوات بندے کی دعا اس پورے ملک کی قسمت کو بدل سکتی ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں ایک صحابی تھے، براء بن مالک رضی اللہ عنہ. براء بن عازب، یہ اور ہیں، ایک ہیں براء بن مالک، یہ بڑے مستجاب الدعوات صحابی تھے، ان کی دعائیں قبول ہو جاتی تھیں. پیارے نبی نے ایک موقع پہ فرمایا تھا، رب اشعث اغبر مدفوع بالابواب لو اقسم علی اللہ لا برا. اس زمین پر کچھ کمزور مسلمان ایسے ہوتے ہیں، بظاہر دیکھنے میں مسکین، غریب، غبار آلود، پراگندہ بال، لیکن اللہ کے پاس ان کی وہ قیمت ہوتی ہے، لو اقسم علی اللہ لا برا. کسی بھی معاملے میں اگر یہ بندہ اللہ کے نام کی قسم کھا لے، اللہ ساتویں آسمان سے اس بندے کی قسم کی لاج رکھ لیتا ہے. وہ جب بھی دعا کرے اس کی دعا شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہے. اور یہی فضیلت تھی حضرت براء بن مالک کی. کیا عہد خلافت راشدہ میں ہوتا کیا جانتے ہیں؟ صحابہ کی جنگیں ہو رہی ہوتی دشمن سے، مسلمان ہار رہے ہوتے، مسلمان شکست سے قریب ہو رہے ہوتے، دشمن غالب آ رہا ہوتا، صحابہ فوراً براء بن مالک سے کہتے ہیں، براء دعا کرو، قسم کھاؤ کہ آج ہم جیت کر رہیں گے. حضرت براء بن مالک رضی اللہ عنہ فوراً قسم کھا کے کہتے، اللہ کی قسم آج ہم جیت کر رہیں گے. ان کی قسم کھانے کی دیر ہوتی کہ دیکھتے ہی دیکھتے لڑائی کا نقشہ بدل جاتا تھا. مسلمان جو ہار کے قریب ہو گئے ہوتے وہ غالب آ جاتے، دشمن جو جیت کے قریب ہو چکا ہوتا وہ ہار جاتا تھا. یہی ہے ایک بندے مومن بھی جو خلوص دل کے ساتھ اللہ کو پکارے اور وہ مستجاب الدعوات ہو، ایسے ایک بندے مومن کی دعائیں بھی ان دشمنوں کی صفوں میں زلزلے پیدا کر سکتی ہے اور اس ملک کی قسمت کو بدل سکتی ہے. یقین کے ساتھ مانگو، گریہ و زاری کے ساتھ مانگو، اللہ پر پورے توکل کے ساتھ مانگو، حالات ضرور بدلیں گے. شرط یہ ہے کہ ہم ان حالات میں اللہ سے قریب ہوں، اللہ سے دعا کریں، اللہ سے مناجات کریں، اللہ سے گریہ و زاری کریں. رب العالمین کی عبادت میں کسی بھی قسم کی غفلت اور سستی سے ہم گریز کریں، حالات یقیناً ہمارے حق میں ہوں گے اور یہ سیاہ بادل جو آج ہم سب پر منڈلا رہے ہیں یہ بہت جلد چھٹ جائیں گے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کی اس ملک میں بھی اور ساری دنیا میں بھی حفاظت فرمائے. اللہ اس ملک کے نہ صرف مسلمانوں کی، اللہ اس ملک کی ساری عوام کی حفاظت فرمائے، اللہ اس ملک کے امن و امان کی حفاظت فرمائے. اللہ ظالموں کو ہدایت دے وے یا اللہ انہیں غارت کرے رب العالمین، آسمان سے اللہ ان ظالموں پر بجلیاں گروا دے. اللہم آمین. حضرات جیسا کہ مہینے میں ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کا تعاون کرتے ہیں تو لہٰذا آج کا جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کے تعاون کا ہے. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں 205 ڈائلسس کے مریضوں کو آپ کی قیمتی تعاون سے جو ہے مدد کی جاتی ہے. 2 لاکھ سے زائد خرچ ہے. میں گزارش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ڈائلسس کا ہمارا جو بجٹ ہے پچھلے چند دنوں سے وہ خسارے میں چل رہا ہے، اس لیے گزارش ہے تھوڑا دل کھول کے تعاون کریں تاکہ اس خسارے کی بھی بھرپائی ہو سکے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.